اللهم انت ربنا نعم الرب ربنا رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اصبحنا واصبح الملك لله رب العالمين. اللهم انا نسالك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع امه محمد صلى الله عليه وسلم. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، حدث أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه حضور أقدس صلى الله تعالى عليه وآله وسلم کا یہ ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ جس شخص کے پاس صدقہ کرنے کے لیے کوئی مال نہ ہو تو وہ اس طریقے سے دعا کرے، فليقل في دعائه اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جو یہ دعا کرے گا یہ دعا اس کے لیے زکوٰۃ یعنی صدقے کے قائم مقام ہو جائے گی. اس لیے کہ اس دعا کے اندر سب سے پہلے تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے اوپر اللہ صلاۃ وسلام نازل فرمائے، اپنی رحمت خاصہ نازل فرمائے، اس کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے. اور پھر اس کے بعد تمام مؤمنین مؤمنات اور تمام مسلمین مسلمات کے اوپر اللہ اپنی رحمت نازل فرمائے، یہ دعا ہے. اور جملہ اور تمام مومنین مومنات کے لیے دعا کرنا، یہ بھی ایک بہت بڑا مومنین مومنات کے ساتھ اچھا بہترین عمل ہے، ان کی خیر خواہی اور ان کے لیے ہمدردی کا ہم مال سے اظہار کریں. مال نہیں ہے تو دعا کریں، اور دعا میں ہم کس ذات سے کہتے ہیں؟ اس ذات سے یعنی اللہ جل جلالہ و منوالہ کی بارگاہ عالی میں یہ استدعا پیش کرتے ہیں کہ اللہ آپ ہی ان کے اوپر تمام مومنین مومنات کے اوپر رحمت نازل فرمائیے، ان کو ہدایت عطا فرمائیے، اور ان کی جو پریشانیاں ہیں، ان کی جو ضرورت ہیں، ان کو پورا کر دیجئے. تو یہ بھی انشاءاللہ ایسے شخص کے لیے جس کے پاس کچھ مال نہ ہو، انشاءاللہ صدقے کے برابر ہو جاتا ہے. اس لیے مومنین مومنات کے لیے مغفرت کی دعا کرنا، ہدایت کی دعا کرنا، ان کے دین اور دنیا کی خیر و فلاح کی دعا کرنا، ان کے بیماریوں سے شفا کی دعا کرنا، جو جس حال میں پریشان ہے اس کے پریشانی سے نکلنے کی دعا کرنا، یہ بھی ایک بہت بڑا عمل ہے. اور اللہ جل جلالہ و منوالہ کو بہت محبوب ہے کہ دیکھو میرے بندوں کے ساتھ اس کو کتنی محبت ہے، اور میرے بندوں کے لیے، بندیوں کے لیے وہ دعا کر رہا ہے. لہذا اللہ جل جلالہ و منوالہ اس شخص کے حق میں بھی جو دعا کر رہا ہے بے انتہا اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں. صدقے کے برابر یہ دعا ہو جاتی ہے، بلکہ اس سے بڑھ کے ہو جاتی ہے. اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ دعاؤں کی برکت سے مومنین مومنات میں جو حالات ہوتے ہیں اللہ دور فرماتے ہیں. ابھی بھی مومنین مومنات پر جہاں جہاں بھی حالات ہوں، سری لنکا میں ہو، چین میں ہو، اور جہاں بھی بیچارے دین کے اعتبار سے پریشان ہیں، دین پر عمل کرنے کے لیے ان پر رکاوٹیں آ رہی ہیں، تو ان کے لیے ہمیں خوب دعاؤں کا اہتمام کرتے رہنا چاہیے. نمازوں کے بعد ہو، رات کے وقت میں ہو، جس وقت بھی ہو، دو رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ کر ہم اللہ سے دعا کریں، تو انشاءاللہ سب انشاءاللہ یہ دعاؤں کی برکت سے بھی اللہ تعالیٰ بہت سارے حالات کو تبدیل فرماتے ہیں.
اور حقیقت تو یہی کہ اللہ ہی حالات کو بدلنے والے ہوتے ہیں. اللہ جل جلالہ و من والو ہم سب کے اوپر, پوری امت کے اوپر رحم فرمائے, سب کو ہدایت عطا فرمائے, جہاں جہاں دین پر عمل کرنے کے لیے جو بھی رکاوٹیں ہیں ظاہری و باطنی, اللہ ان رکاوٹ کو ختم فرما دے, اور ایک ایک امت کے ایمان کی, ان کے اعمال کی, ہمارے ماں بہنوں کی عزت اور عفت و حیا کی اللہ حفاظت فرمائے. اللہم آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ, السلام علی المرسلین, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأنزل في المقعد المقرب عندك. اللهم رب هذه الدعوة القائمة بالصلاة النافعة, صل على محمد وارض عني رضا لا تسخط بعد وأبدا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك, وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, وبارك على محمد وعلى آل محمد, وارحم محمد وعلى محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه وأمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضاه وله جزاء ولحقه أداءه وأعطه المسيرة والفضيلة والمقام المحمود الذي بعثه, وجزه عنا ما هو أهل وجزه أفضل ما جاء زيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته, وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين, وصلى الله على النبي الأمي. التحيات لله والصلوات والطيبات, والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله الطيبات, والصلوات لله, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله وبالله التحيات لله والصلوات والطيبات, والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أسأل الله الجنة وأعوذ بالله من النار. بسم الله وبالله خير الأسماء, التحيات الطيبات, الصلوات لله, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, أرسله بالحق بشيرا ونذيرا, وأن الساعة آتية لا ريب فيها. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, اللهم اغفر لي. التحيات المباركة بالصلوات الطيبات لله, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يصل إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما يجب أن يصل إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصل إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى, عدد ما تحب وترضى. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين, وصل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين, ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله, سراجا دائما بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بعدد ما في جميع القرآن حرفا, وبكل حرف ألفا ألفا ألف آلاف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل حرف جرى به القلم, وبكل حرف ألفا ألفا ألفا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة, وبعدد كل ذرة ألف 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 مرات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو آله.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin hatta la yabqa min salavatike şey ve barik ala seyyidina Muhammedin hatta la yabqa min berekatike şey ve sallim ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem hatta la yabqa min selamike şey. Bismillahi ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve avladihi ve azvacihi ve zürriyetihi ve ahl-i beytihi ve ashalihi ve ansalihi ve şiyaihi ve muhibbihi ve ummetihi ve ulema-i ummetihi ve alina ma'ahu ecma'in. Ya Erhamer Rahimin ve barik ve sellem teslimen kesiren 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 kesiren. Dur şimdi. Allahümme barik. بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا اله الا هو الحي القيوم الله لا اله الا هو الحي القيوم يا ذا الجلال والاكرام يا حنان يا منان اللهم انا نسالك بان نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم انا نسالك بان نشهد انك انت الله لا اله الا انت وحدك لا شريك لك يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام يا سميع يا بصير يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا هادي يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتظاهر لنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير ربنا هذا ربنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم اغفر لنا وادخلنا في رحمتك وانت ارحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه اللهم يا عظيم يا عظيم يا عظيم فاغفر الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه اللهم لك الحمد كما أنت أهله وصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وصلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من المأثم والمغرم اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم اغفر لنا وفي المتوفين صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز عنا وتجاوز عن جميع المتوفين صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عنا وفرج عن جميع المتوفين صلى الله عليه وسلم اللهم يا غفار الذنوب اغفر لنا ذنوبنا واغفر جميع المتوفين صلى الله عليه وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا عن رحمة من سواك يا الله هم سبقنا قناهك اعتراف قلته هم اسم مبارك وقتك اندر اسم مبارك مجلس کے اندر ہم میں سے ہر ایک یا اللہ آپ کی رحمت کا محتاج ہے اور آپ ہی کی رحمت کی یقین کے اوپر یہاں ہاں بیٹھے ہیں اپنے تقاضوں کو دبا کر آپ کے سامنے ہاتھ اٹھا ہے آپ کا فضل و احسان ہے کروڑوں کروڑوں آپ کا احسان کہ آپ نے ہم کو ایمان عطا فرمایا اپنے گھر پر حاضری کی دولت عطا فرمائی فجر کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی
اے اللہ پھر اس کے بعد آپ ہی کے بارگاہ عالم امید رحمت لے کر بیٹھنا نصیب فرمایا. اے اللہ اس کے علاوہ جتنی ظاہری و باطنی آپ کی نعمتیں ہیں جو بارش کی طرح ہم پر برس رہی ہیں, اے رب ذوالجلال ان تمام نعمتوں کے اوپر ہم آپ کا دل سے اور دل کی گہرائیوں سے شکر ادا کرتے ہوئے, اے اللہ آج تک ان نعمتوں کی کارگزاری میں ہم سے جتنی ناقدری ناشکری اور ان نعمتوں کا غلط استعمال آپ کی نافرمانی اور گناہوں میں استعمال ہوا ہو, اے اللہ ہم تمام گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے بہت لجاجت کے ساتھ, بہت ہی گریہ و زاری کے ساتھ, بہت دل کی حاضری کے ساتھ, اے اللہ اپنے کرم سے اپنے فضل سے ہم اپنے گناہ آپ کے فضل و کرم سے آپ کے رحمت سے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے اے اللہ آپ سے معافی مانگتے ہیں, اے اللہ معافی مانگتے ہیں اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے, گھر والیوں کے لیے, امت کے لیے, حاضرین کے لیے, غائبین کے لیے, پوری امت کے لیے اللہ معافی مانگتے ہیں. اے اللہ آپ کا عفو درگزر بہت وسیع ہے, آپ کی رحمت ہر چیز کو محیط ہے. اللہم انا نسألک برحمتک التی وسعت کل شیء ان تغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا. ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما, ہر قسم کی لغزشوں کو, صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما کر اپنے آغوش رحمت میں ہم سب کو جگہ عطا فرما. دنیا میں بھی اللہ ہمارے ساتھ ستاری کے معاملہ فرما, موت کے وقت میں بھی ستاری کے معاملہ فرما. اے اللہ موت کے وقت میں اپنے فضل و کرم سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرما, شیطان مردود کے حملوں سے اور اس کی جتنی بھی ایذا رسانی کی شکلیں ہیں ان تمام سے حفاظت کرتے ہوئے ایمان والی موت, کلمے والی موت, آپ کی رضا والی اعمال والی موت, آپ کی طرف سے بشارت والی موت, اور ہمارے دل میں آپ کی ملاقات کا شوق پیدا ہو رہا ہو, ہماری روح آپ کے پاس آنے کے لیے تڑپ رہی ہو, کسی کا حق ہم پر باقی نہ رہا ہو. اے اللہ دنیا سے جب ہمارا سفر کا اور موت کا وقت آ جائے تو ہمارے ساتھ ایمان ہو, ہمارے صالحہ کا ذخیرہ ہو, یہی ہمارا آخرت کا اور سفر کا توشہ ہے. اے اللہ اس توشے سے بھرپور حصہ ہم سب کو عطا فرما, ایمان کامل یقین صادق عطا فرما, اپنی معرفت کا نور دلوں میں داخل فرما. اے اللہ ایمان کا نور دل میں داخل فرما, اے اللہ اس نور کو ہمیشہ ہمیشہ قائم و دائم فرما. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا وسددنا, اللهم اهدنا وسددنا, اللهم انا نسألك خير الدنيا وخير الاخره, اللهم انا نسألك الجنه وما يقرب قرب اليها من القول والعمل والنيه, ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من القول والعمل والنيه. يا الله جو مانگا ہے اپنے فضل و کرم سے عطا فرما. حاضرین غائبین کے دلوں کی جو حاجتیں ہیں اللہ سب کی حاجتوں کو آپ پورا فرما سکتے ہیں. یا اللہ آپ کی قدرت میں سب کچھ موجود ہے, آپ فعال لما یرید ہیں. یا اللہ جو چاہے کر سکتے ہیں, آپ کو کوئی پشت والا نہیں, اور ہم سب آپ کے بندے ہیں, ہم جو کرتے ہیں یقیناً آپ کو ہم سے پوچھنے کا حق ہے. اے اللہ ہمارے حساب کو آسان فرما دینا, یا اللہ حساب یسیر کا معاملہ فرما دینا ہم سے. یا اللہ تحقیق شروع نہ فرما, اے اللہ مناقشہ شروع نہ فرما دینا. اے اللہ ہمارے ساتھ رحم کا, کرم کا, فضل کا, فضل و عنایت کا معاملہ فرما, دنیا میں بھی, موت کے وقت میں, حشر کے اندر بھی. یا اللہ دانے ہاتھ میں دامِ عمل عطا فرما. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے زمرے میں صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی جماعت میں ہمارا حشر مقدر فرما. یا اللہ مدینہ پاک والی موت, یا اللہ جنت البقیع میں دفن ہونا, جنت البقیع سے قیامت کے میدان میں حاضر ہونا, نشر وہیں سے ہو جائے. یا اللہ حشر وہیں سے مقدر ہو جائے. اے اللہ ایسی موت نصیب فرما. اللهم انا نسألك رضاك والجنة, ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار, ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار. اللهم انا نعوذ بك من المأثم والمغرم, اللهم انا نعوذ بك من المأثم والمغرم, ونعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. يا حاضرين کو, غائبین کو, سب کو معاف فرما دے. ہمارے گھر والوں کو, یا اللہ حاضرین کے گھر والوں کو, پوری امت کو معاف فرما دے. یا اللہ تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما, پوری امت کے لیے خیر کے فیصلے فرما. یا اللہ سری لنکا کے اندر جو رکاوٹیں آ رہی ہیں دین پر عمل کرنے کے لیے, اور اس کے علاوہ جو پریشانیاں ہوں, چین کے اندر ہوں, دنیا کے کسی بھی خطے کے اندر ہوں, تمام ایمان والوں کے اعمال کے, ایمان کی حفاظت فرما. اور سب کو یا اللہ رمضان کا آنا مبارک فرما. شعبان کو مبارک مہینہ شروع ہوا ہے, شعبان کی برکتیں بھی نصیب فرما, رمضان کی برکتیں بھی نصیب فرما. عافیت والا, صحت والا, تندرستی والا, مغفرت اور رحمت والا رمضان عطا فرما. ابھی سے سچے اور پکے دل سے آپ کے سامنے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما.
اللہ اسی مجلس کے اندر آپ کے سامنے ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں, ہماری توبہ کو قبول فرما, ہمارے ہر قسم کی لغزشوں کو معاف فرما کر ہمارے دلوں کے اندر سے تمام ظلمتوں کو نکال دے. اللہ نور السماوات والارض, اے اللہ ہمارے دلوں میں جتنی قدورتیں ہیں, گناہوں کے جتنے اثرات ہیں, ان تمام گناہوں سے ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہوئے معافی مانگتے ہیں, ہمارے دلوں کو ان گناہوں سے پاک فرما کر اے اللہ تقوی کے نور سے, ایمان کے نور سے دلوں کو منور فرما دے, دلوں کو منور فرما دے, ظلمت قضا ہونے سے بچا لے. یا اللہ ایمان کا مرکز بنا دے, یقین صادق دل کے اندر جما دے. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے حاضری قائمین کی پوری امت کے تمام گناہوں کو معاف فرماتے ہوئے, ہر ایک قسم کی پریشانی کو دور فرماتے ہوئے, ہر ایک کو جائز حاجت پوری کر دے, ہر ایک کی جائز حاجتوں کو پوری فرما دے. رزق حلال وسعت کے ساتھ, برکتوں کے ساتھ, یا اللہ حلال طیب روزی ہمیں سے ہر ایک کو نصیب فرما, پوری امت کو عطا فرما, حرام سے مشتبہات سے خلاف شریعت کام کرنے سے اللہ ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم, ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اغفر امة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم ارحم امة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم تجاوز عن امة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشايخنا ولاكابرنا ولصغيرنا ولامامنا ولمن لو حق علينا ولمن نصانا بالدعاء. وفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات, انك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم صل على سيدنا محمد كل ما ذكره الذاكرون, اللهم صل على سيدنا محمد كل ما غفل عن ذكره الغافلون, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وازواجه وانصاره وذريته وال بيته وال طاعته اجمعين. امين. اللهم امين امين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا ارحم.